दसवीं क्लास का सत्रहवां सबक जो कि हमारा हिस्सा शुरू हो गया है अपने आप का। हम लोगों ने हम कल पढ़ी थी, आज हमारे पास है आप। सबक नंबर है 17। अच्छा, इसको जो लिखने वाले हैं शायद काफ़ी कह लीजिए वह हैं अमीर मिनाई। अमीर मिनाई 1829 में पैदा हुए और 1900 में इंतकाल हुआ है। अमीर अहमद मिनाई लखनऊ के दीनी और इल्मी आबादे में पैदा हुए। आपने तिब, लसानिया, तसव्वुफ, फलसफा, फिका, मंतक, तारीख, मौसीकी, रियाजी और कानून के उलूम हासिल किए। आपका शुमार बड़े उलमा में किया जाता है। आपको उर्दू, फारसी और अरबी जबान पर उबूर हासिल है, हासिल था। आपने हम, नात, असनवी, कसीदे और गजल में इजहार ख्याल किया, मगर खास वगैरह शोहरत आपने शायरी है। आपकी शायरी अवाम में बहुत मकबूल है। आपकी किताब इंतखाब यादगार, सनम खाना इश्क, अमीरुल लुगात, बरातुल गैब, मीनाए सुखल, पैगाम आफरीनिश और महामिद खातिम नबी ईद काबिल जिक्र हैं। आप अपनी किताब अमीरुल लुगात की अशात के लिए हैदराबाद तक्कन गए और वहीं इस दारे पानी से पूछ कर इस तरह तारीख नाथ गोई की अजीम शख्सियत हमसे जुदा हो गई। अच्छा, हमारे पास यहाँ जो नाथ मौजूद है ये खातून ने भी पढ़ी है। आपने दो शेर में बोल के उसकी फर्क है, लेकिन तलफ़ुज़, अदायगी और तर्ज हम उस नाथ के साथ पढ़ लेते हैं। आपके दो शेर जब हम तहरीर करने आएंगे वो जो हमारी किताब में मौजूद है यहाँ से लोगों से, ठीक है? Murisa de Tower.
आया रहमत
آیتیں ہیں وہ آیتیں جس میں رحمت کے بارے میں بولا گیا ہے. اللہ تعالیٰ نے اس میں رحمت کبھی بتایا آیا آیت کو کہتے ہیں. یہاں پر حضور پاک کو بولا جا رہا ہے آیت ہے شافع امت کو شفا دینا مالی کے جنت جنت کے مالی قاسم کوثر قاسم کے اپنے تقسیم کرنے والے کو تقسیم کرنے سے مراد یہ جنت کا پانی ہے کوثر آب کوثر اس کو تقسیم کرنے والے کون ہے صلی اللہ علیہ رہبر موسیٰ آدی عیسیٰ تاریخ دنیا مالی کے اوپر یہ ساری بھی آپ کی بات بیان کی جا رہی ہے. آدی کہتے ہیں ہدایت دینے والے کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بھی ہدایت لے کر آئے تھے. عیسیٰ بھی ان سے ہدایت کرنے والے رہبر موسیٰ موسیٰ علیہ السلام بھی اس سے رہنمائی حاصل کر رہے ہیں. تاریخ دنیا دنیا سے دور مالی کے اوپر آخرت کے مالی آپ کا تکیا رات کا بستر صلی اللہ علیہ وسلم ہیں کیا آخرت کے مالک ہیں اور آپ کا اوڑھنا بچھونا کیا ہے کہ ہاتھ رکھا اور فرش پر زمین لے گیا. مہر سے مملو ریشہ ریشہ مہر کہتے ہیں پیار کو مملو کہتے ہیں لبریز بڑا ہوا ریشہ ریشہ. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جو دھواں دھواں ہے وہ پیار اور محبت سے بھرا ہوا رحمت کے لیے ناپ امیرا اپنا ہے پیشہ اور ان کی ناپ کہنا یا ہمارا پیشہ ہمارا کام ہی یہی کہ ہم ان کی ناپ دینا یہ ناپ صاحب کے بارے میں بول رہا ہے. ورد ہمیشہ دل پر دل پر شکر صلی اللہ علیہ وسلم اور ہم اس کی زبان پر ہر وقت حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ہی ذکر ہے یا اس کی زبان پر جس کا ذکر ہر وقت ہے وہ قوم ہے صلی اللہ علیہ وسلم. ہم لوگوں نے نعت سنی نعت خواں کی آواز میں آخری دو شعر گو کے الگ ہیں لیکن ہم اس کی تشریح کر لیتے ہیں. وہ دو شعر ہم یہاں کتاب کے اپنے پڑھ لیں گے. پہلا شعر دیکھیے لکھا ہوا ہے خلق کے سرور شافع محشر صلی اللہ علیہ وسلم. خلق کے سرور اس کائنات کے جو بادشاہ ہیں شافع محشر اور جو محشر میں شفاعت کریں گے وہ کون ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. مرسل داور خاص پیمبر صلی اللہ علیہ وسلم. مرسل کہتے ہیں رسول پاک یا پیغمبر کو. داور اللہ تعالیٰ کی ذات. مرسل داور اللہ کے بھیجے ہوئے رسول. خاص پیغمبر جو خاص پیغام لے کر آئے صلی اللہ علیہ وسلم. نور مجسم نیر اعظم سرور عالم مونس آدم یہ ساری حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی صفات بیان کی جا رہی ہیں. نور مجسم سر سے لے کر پاؤں تک نور ہی نور. نیر اعظم سورج. سرور عالم بادشاہ اس دنیا کے. مونس آدم اور انسانوں کے غم گسار. نوح کے ہمدم خضر کے رہبر. یہاں پر آپ دیکھیں تشبیہ اور استعارہ سے کام لیا گیا. نوح کے ہمدم ہمیں پتا ہے حضرت نوح علیہ السلام کا واقعہ کہ ان کے ساتھ جو لوگ تھے انہیں کشتی میں سوار کیا گیا تھا اور صرف وہی لوگ بچے تھے. حضرت نوح علیہ السلام ان کے ہمدم تھے انہیں بچانے والے تھے ان کے ساتھ رہنے والے تھے. اور یہاں پر شاعر نے جو کہا ہے وہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کو نوح کے بھی ہمدم کہا ہے. یعنی کہ نوح ان لوگوں کے ہمدم تھے لیکن نوح کے جو ہمدم تھے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم تھے. خضر کے رہبر خضر علیہ السلام کا ذکر جو قرآن پاک میں آپ کو ملتا ہے راہ بتانے والے رستہ بتانے والے. اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا بولا گیا خضر کو بھی راستہ بتانے والے یا جن سے خضر بھی رہنمائی پاتے ہیں. خضر کے رہبر کون صلی اللہ علیہ وسلم. بحر سخاوت کان مروت آیا رحمت شافع امت. بحر سخاوت سخاوت کا سمندر. کان مروت کان ہمیں پتا ہے کوئی ایسی جگہ جہاں سے ہم لوگ جیسے کوئلے کی کان سونے کی کان جس میں سے نکالتے ہیں
اور اس میں وہ سب بھرا ہوا ہوتا ہے. حضور پاک کس چیز کے کان ہیں؟ مروت کی کان ہیں, اور انسانوں کی مروت, بھلائی, خیال رکھنا, تیمارداری سب کہاں پایا جاتا ہے؟ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم میں. اور یہ کان ہیں کہ جتنے دل چاہے نکالے جاؤ. آیہ رحمت, آیہ رحمت ہم کہتے ہیں رحمت والی آیات کو, قرآن پاک میں جو رحمت والی آیات آئی ہیں انہیں ہم آیہ رحمت کہتے ہیں. لیکن یہاں پر کس کو بولا ہے شاعر نے؟ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کو آیہ رحمت بولا گیا ہے, یا اللہ تعالیٰ کی رحمت کی نشانی بولا گیا ہے. شافع امت, امت کو شفاعت دینے والے یا امت کی شفاعت کرانے والے. مالک جنت قاسم کوثر, مالک جنت, جنت کے مالک, قاسم کوثر. قاسم کہتے ہیں تقسیم کرنے والے کو, کوثر جنت میں جو آب کوثر ہو پیا جائے گا یا امت کو دیا جائے گا, اس کو تقسیم کرنے والے کون؟ صلی اللہ علیہ وسلم. رہبر موسیٰ, موسیٰ کے بھی رہبر ہیں. ہادی عیسیٰ, عیسیٰ علیہ السلام بھی جن سے ہدایت پاتے ہیں. تارک دنیا, دنیا سے دور, دنیا داری سے دور. مالک عقبی, اور آخرت کے مالک. ہاتھ کا تکیہ, خاک کا بستر. اتنی ساری خصوصیات ہیں, مالک جنت ہیں, پھر بھی آپ کا اڑنا بچھونا کیا ہے؟ ہاتھ کا تکیہ بنایا, خاک کو بستر بنایا اور لیٹ گئے. ہاتھ کا تکیہ, خاک کا بستر کس کے لیے بولا گیا؟ صلی اللہ علیہ وسلم. مہر سے مملو ریشہ ریشہ, مہر کہتے ہیں پیار محبت. مملو لبریز, بھرا ہوا. ریشہ ریشہ, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا رواں رواں پیار اور محبت سے بھرا ہوا ہے. نعت امیر اب اپنا ہے پیشہ, اور اب یہ شاعر اپنے بارے میں کہہ رہا ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف بیان کرنا ہی میرا کام ہے. ورد ہمیشہ دل بھرے شپر صلی اللہ علیہ وسلم, اور اب میرے لبوں پر ہمیشہ جس کا ذکر رہے گا وہ کون؟ صلی اللہ علیہ وسلم, صلی اللہ علیہ وسلم.